बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। प्यारे दोस्तों, खरबूजे को मौसम गर्मा का फल कहा जाता है जो खुशगवार जायके और पानी से भरपूर होता है। इस फल को इस्तेमाल करने से तबीयत हशाश बशाश रहती है और बोझलपन का सामना नहीं करना पड़ता। दुनिया भर में खरबूजे की कई अक़साम पाई जाती हैं जो कि यकसा तौर पर मुफीद समझी जाती हैं। पाकिस्तान में ज़्यादातर देसी और चीनी खरबूजे पसंद किए जाते हैं क्योंकि इन दोनों अक़साम का जायका इंतहाई शीरीं होता है। खरबूजे के फ़ायदे अगर आम अफराद को पता हों तो वो गर्मी के मौसम में इसका इस्तेमाल बाकायदगी से लाजमी करें। आज की अपनी इस वीडियो में हम आपको खरबूजे के फ़वाइद के मुतालिक बताएंगे कि किस तरह इसका इस्तेमाल हमारे जिस्म को फ़ायदा पहुंचा सकता है। इसके अलावा आपको खरबूजे के बीजों की अफादत के मुतालिक भी बताएंगे। वीडियो बहुत ही मालूमाती होने वाली है, लिहाजा आपने वीडियो को स्किप नहीं करना, आखिर तक हमारे साथ रहना है। दोस्तों, आमतौर पर गर्मी के मौसम में मौसम की शिद्दत के सबब एक जानिब तो प्याज की शिद्दत बढ़ जाती है जो जिस्म में पानी की कमी का सबब बन जाते हैं। इसके साथ साथ पसीने की सूरत में नमकियात के अखराज के सबब भी जिस्म में कमज़ोरी हो सकती है। ऐसे वक्त में खरबूजे के फ़ायदे हासिल करने के लिए इसका बाकायदगी से इस्तेमाल करना मुफीद साबित हो सकता है। जब आप हाइड्रेशन के बारे में सोचते हैं तो पहली चीज़ जो शायद जहन में आती है वो है पानी। ताहम मौसर तरीके से और मुनासिब तरीके से हाइड्रेट करने के लिए आपके जिस्म को इससे इलेक्ट्रोलाइट्स की भी ज़रूरत होती है। खरबूजे के फ़ायदे इस एतबार से भी होते हैं कि इसमें तकरीबन 90% पानी होता है और इसमें इलेक्ट्रोलाइट्स जैसे पोटेशियम, मैग्नीशियम, सोडियम और कैल्शियम भी शामिल होते हैं जो पानी की कमी को दूर करते हैं। तिब्बी माहिरीन की जानिब से गर्म मौसम के दौरान खरबूजे को बाकायदगी के साथ इस्तेमाल करने का मशवरा दिया जाता है क्योंकि ये गर्मी की शिद्दत से बचाता है और पानी की कमी को पूरा भी करता है। इसके अलावा 170 ग्राम खरबूजे में 64 कैलोरीज, 16 ग्राम कार्बोहाइड्रेट्स, 1.5 ग्राम फाइबर, 1 ग्राम प्रोटीन, 0 ग्राम फैट, विटामिन B6, विटामिन C, फोलेट, विटामिन K, पोटेशियम और मैग्नीशियम भी पाए जाते हैं। खरबूजे में ग़िज़ाई अज्जा के साथ साथ ऐसे कंपाउंड्स भी पाए जाते हैं जो एंटीऑक्सीडेंट खुसूसियात रखते हैं। इन कंपाउंड्स में बीटा कैरोटीन, प्रो विटामिन A, कैफिक एसिड शामिल हैं। खरबूजे को अगर मौसम गर्मा के दौरान बाकायदगी के साथ इस्तेमाल किया जाए तो कई फ़वाइद हासिल किए जा सकते हैं। दोस्तों, खरबूजे को भी तरबूज की तरह मुख्तलिफ बीमारियों के खिलाफ मुफीद समझा जाता है क्योंकि फलों से भरपूर ग़िज़ा हाई ब्लड प्रेशर और दिल की बीमारी के ख़तरे को कम करती है। ऐसी ग़िज़ा जिसमें सोडियम कम मिकदार में पाई जाती हो और पोटेशियम ज़्यादा मिकदार में हाई ब्लड प्रेशर के मरीजों के लिए मुफीद साबित हो सकती है। खरबूजा ऐसी ग़िज़ा का बेहतरीन मुतबादिल है जो ब्लड प्रेशर के नॉर्मल लेवल को बरकरार रखता है। अगर आप पोटेशियम से भरपूर ग़िज़ाएँ इस्तेमाल करना चाहते हैं तो खरबूजा एक मौसर ऑप्शन है क्योंकि इसके इस्तेमाल से जिस्म को पोटेशियम की मतलूबा मिकदार का 12% हिस्सा हासिल होता है। मौसम गर्मा के दौरान धूप की शदीद तपिश और तेज़ लू चलने की वजह से इंसान का चेहरा मुरझाना शुरू हो जाता है जिसके नतीजे में निखार कम हो जाता है जबकि रंगत भी तब्दील होना शुरू हो जाती है। ऐसे मौसम में चेहरे की रानाई बरकरार रखने के लिए खरबूजा निहायत मुफीद साबित होता है क्योंकि इसमें मौजूद पानी की वजह से चेहरे पर चमक आना शुरू हो जाती है। इसके अलावा इसमें मौजूद प्रोटीन्स जिल्द की खूबसूरती में इजाफा करते हैं और इसे मुख्तलिफ बीमारियों से भी महफूज रखते हैं। इसके साथ साथ चेहरे के निखार में इजाफा करने के लिए खरबूजे के छिलकों से बराह रास्त चेहरे पर मसाज भी किया जा सकता है जबकि इसके गूदे को चेहरे पर लगाने से रंग निखरना शुरू हो जाता है। दोस्तों, जिस्म में अगर फोलेट और मैग्नीशियम जैसे ग़िज़ाई अज्जा की कमी वाक़ई हो जाए तो हड्डियों के भुरभुरा होने जैसे बहुत से मसाइल लाहक हो सकते हैं जबकि खरबूजे के इस्तेमाल से इन मसाइल से आसानी के साथ बचा जा सकता है क्योंकि इसमें विटामिन K, मैग्नीशियम और फोलेट जैसे मुफीद अज्जा पाए जाते हैं जो हड्डियों की सेहत को न सिर्फ बेहतर बनाते हैं बल्कि इनकी मजबूती को भी बरकरार रखते हैं। खरबूजे में कैरोटीनाइड नामी एक अहम जुज़ पाया जाता है जिसे कैंसर से बचाव की कुदरती तदबीर समझा जा सकता है। इस जुज़ को अगर बाकायदगी के साथ अपनी ग़िज़ा में शामिल किया जाए तो फेफड़ों के कैंसर के ख़तरात में कमी वाक़ई होती है। इसके अलावा ये जुज़ जरासीम कुश भी है जो उन जरासीमों के ख़ात्मे के लिए ज़रूरी समझा जाता है जो बुढ़ापे में इंसानी जिस्म पर हमलावर होते हैं। मसालेदार खानों, सिगरेट नोशी और अल्कोहल समेत बहुत सी दीगर वजूहात की बिना पर सीने की जलन या मैदे की तेज़ाबियत का सामना करना पड़ता है जिनसे छुटकारा पाना काफ़ी मुश्किल हो सकता है। चूँकि खरबूजे में 90% तक पानी पाया जाता है इसलिए ये दोनों अलामात की शिद्दत को कम करने के लिए मुफीद समझा जाता है।
اس کے ساتھ ساتھ خربوزے کے باقاعدہ استعمال سے کھائی جانے والی غذا آسانی کے ساتھ ہضم ہو جاتی ہے، جبکہ ہاضمے کے نظام کی کارکردگی میں بھی بہتری آتی ہے۔ دوستو، کچھ طبی تحقیقات میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ خربوزہ جیسے پھلوں کو اگر غذا کا حصہ بنا لیا جائے تو بلڈ شوگر کی سطح میں بہتری لائی جا سکتی ہے۔ تاہم خربوزے میں کاربوہائیڈریٹس بھی پائے جاتے ہیں جن کی وجہ سے عارضی طور پر بلڈ شوگر لیول میں اضافہ ہو سکتا ہے، لیکن اس میں موجود فائبر اور دوسرے مفید غذائی اجزاء لمبے عرصے کے لیے بلڈ شوگر لیول کو کنٹرول کرنے میں مدد فراہم کر سکتے ہیں۔ بعض اوقات خون کے خلیوں کے جمنے کی وجہ سے دل کے دائمی مسائل لاحق ہو سکتے ہیں۔ خربوزے میں ایڈینوسین نامی ایک جز پایا جاتا ہے جو خون کے خلیات کو جمنے نہیں دیتا، جس کی وجہ سے خون کی روانی متاثر نہیں ہوتی اور برقرار رہتی ہے۔ اگر خون کی روانی متاثر نہ ہو تو ہائی بلڈ پریشر جیسی بیماریوں کے خطرات کم ہو جاتے ہیں، جبکہ اس کے علاوہ ہارٹ اٹیک کے امکانات میں بھی کمی آتی ہے۔ وٹامن سی کو مدافعتی نظام کو مضبوط بنانے کے لیے مفید سمجھا جاتا ہے، جبکہ خربوزے میں وٹامن سی کافی مقدار میں پایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ طبی تحقیقات سے یہ پتہ چلتا ہے کہ وٹامن سی کی وجہ سے سانس کی نالی کے انفیکشن کے خطرات میں بھی کمی ہو سکتی ہے۔ خربوزے میں وٹامن بی سمیت ایسے منرلز اور وٹامنز پائے جاتے ہیں جو جسم کو فوری طور پر توانائی فراہم کرتے ہیں، جس کی وجہ سے انسان تھکاوٹ محسوس نہیں کرتا۔ غذائی ماہرین کے مطابق خربوزے کی 100 گرام مقدار میں 32 کیلوریز پائی جاتی ہیں، جبکہ اس پھل میں پائے جانے والے وٹامنز اور منرلز کے لحاظ سے فیٹ 0%، کولیسٹرول 0%، سوڈیم 16 ملی گرام، کاربوہائیڈریٹس 8 گرام، فائبر 3 گرام، پروٹین 1%، وٹامن اے 67%، وٹامن سی 61%، وٹامن بی 6 5% اور میگنیشیم 3% اور پانی 95.2 گرام پایا جاتا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ خربوزہ کھانے کی وجہ سے گرمی کا احساس کم ہو جاتا ہے اور بلڈ شوگر کنٹرول میں رہتا ہے، جس کی وجہ سے دل کی دھڑکن بھی متوازن رہتی ہے۔ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ خربوزہ بیماریوں کی جڑ قبض کی شکایت سے بھی جان چھڑانے میں مدد فراہم کرتا ہے۔ دوستو، دوسری طرف اگر خربوزے کے بیج کی بات کی جائے تو یہ بھی غذائیت سے بھرپور غذا ہے جس میں صحت کے لیے بہت سے فوائد موجود ہوتے ہیں۔ یہ بیج پروٹین، فائبر، صحت مند چکنائی، وٹامنز اور معدنیات کا ایک بہت اچھا ذریعہ ہے۔ اس میں دل کی صحت میں بہتری، کینسر کے خطرے کو کم کرنا اور جلد کی صحت میں بہتری شامل ہے۔ ماہرین کے مطابق خربوزے کے بیج آپ کی دل، جلد، ہڈیوں، ہاضمے اور مجموعی صحت کے لیے اچھے ہوتے ہیں۔ آپ خربوزے کے بیجوں کو کچا، بھنا یا پکا کر کھا سکتے ہیں، جیسے کہ بھنے گری دار میوے کے ساتھ استعمال کرتے ہیں۔ خربوزے کے بیجوں میں بھرپور صحت کے خزانے موجود ہیں، جیسے کہ کرونوری، دل کی تندرستی، ہاضمہ اور چمکدار جلد۔ انہیں اپنے وزن کم کرنے کے مکسچر میں بھی شامل کر سکتے ہیں۔ ان میں بہترین غذائی اجزاء شامل ہوتے ہیں جو دماغ کی تندرستی میں مدد دیتے ہیں، جس میں اینٹی آکسیڈنٹس اور اومیگا 3 فیٹی ایسڈز شامل ہوتے ہیں۔ یہ اضافی چیزیں یادداشت اور علمی فعل پر فائدہ مند اثرات ڈال سکتی ہیں۔ ان بیجوں میں بی وٹامنز کی موجودگی دماغی صحت کو بہتر بنانے اور دماغ میں یادداشت کو بہتر رکھنے میں مدد فراہم کرتی ہے۔ متوازن غذا کے حصے کے طور پر بیجوں کا باقاعدگی سے استعمال آپ کی علمی صلاحیت کو بڑھانے میں بہت اہم ہوتا ہے۔ خربوزے کے بیج مردانہ زرخیزی کے لیے بہت سے فوائد کے حامل ہیں۔ یہ زنک جیسے غذائی اجزاء کی بھرپور فراہمی میں مدد کرتے ہیں۔ زنک اسپرم کے معیار اور اسپرم کی صحت کو بہتر بنانے میں بھی مدد کرتا ہے۔ خربوزے کے بیج بھی ارجنائن کا ایک اچھا ذریعہ ہے۔ یہ امائنو ایسڈز ہے جو اسپرم کی حرکت کو بہتر بنانے میں مدد کرتا ہے۔ نطفے کی حرکت نطفے کے انڈے کی طرف تیزی کی صلاحیت ہے۔ اسی طرح صحت مند فرٹیلائزیشن کے امکانات بڑھ جاتے ہیں۔ ان بیجوں میں ایسی خصوصیات ہوتی ہیں جو جسم کی سوجن کے علاج میں مددگار ہوتی ہیں۔ یہ بیماری جسم کے مختلف حصوں میں اضافی سیال کے جمع ہونے سے ہوتی ہے۔ ان کی غذائیت کی وجہ سے دل کی صحت اچھی رہتی ہے۔ یہ دل کے لیے صحت مند چکنائیوں کا اچھا ذریعہ ہے۔ اس کی چکنائی LDL کولیسٹرول کی سطح کو کم کرنے اور کورونری دل کی بیماریوں کے خطرے کو کم کرنے میں مدد کر سکتی ہے۔ خربوزے کے بیجوں میں اینٹی آکسیڈنٹ اور فائبر ہوتے ہیں جن کا تعلق قلب امراض کے امکانات کو کم کرنے سے ہوتا ہے۔ وزن میں کمی کے پلان میں خربوزے کے بیجوں کو شامل کرنا فائبر کی قدرتی فراہمی کر سکتا ہے، جو پاخانے میں زیادہ مقدار میں اضافہ کرنے میں مدد کرتا ہے اور ہاضمے کو بہتر بناتا ہے۔ خربوزے کے بیجوں میں موجود فائبر بلڈ شوگر کی سطح کو تبدیل کرنے میں مدد کرتا ہے اور وزن کو کنٹرول کرنے میں مدد کرتا ہے۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو جس میں ہم نے آپ کو خربوزے کے
اور اس کے بیجوں کی افادیت کے بارے میں بتایا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔